वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुवज्जद अल मुस्तफ़ा अल अमजद अल महमूद अल अहमद सय्यदना व नबियना व तबीब क़ुलूबिना व शफ़ी ज़ुनूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद वालिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अल महदीयीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमाइन मिन यौम अदावतिहिम इला यौमिद्दीन व बाद यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी महकमे किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शै व हुवा युजीरु व ला युजारु अलैहि। सलवात बावाज़े बुलंद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। दुआ है करीम खालिक बानियान की इस फर्श अज़ा और जिस मरहूम की रूह पुरफतू की बुलंदी दर्जात के लिए ये मजलिस अज़ा है, मालिक उस मरहूम के दर्जात को बुलंद फरमा। आमीन। पाक परवरदिगार उस मरहूम को आला अलीशीन में शुमार फरमा। आमीन। बारे लहा उसकी कब्र को इमाम ज़माना की इंतज़ार का करार दे। आमीन। बारे लहा उनके गुरसा को सब्र जमील अता फरमा। आमीन। पाक परवरदिगार उनके गुरसा को मरहूम के लिए नेक आमाल इसाल करने की तौफीक अता फरमा। मालिक जितने मिल्लत तशय्युअ के शुहदा मरहूमीन इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं, मालिक सब की अरवाह को आला अल्लीजीन में शुमार फरमा। पिछले दिनों मेरी बहन भी इस दुनिया से रुखसत हुई, दुआ कीजिए मालिक उसके भी दर्जात को बुलंद फरमा। पाक परवरदिगार जितने मोमिनीन और मोमिनात इस मजलिस अज़ा में आए हैं, इस ज़िक्र के सदक़े मालिक इम्तिहाना पढ़ने वालों का पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मालिक बानियान की इस मेहनत को इनके मरहूमीन की बुलंदी दर्जात का वसीला कराए। मालिक मोमिनीन के दिलों में जो जो दुआ है, मैं सबकी तमाम दुआओं को तेरी बारगाह इज़्ज़त में पेश करता हूँ, सभी की दुआओं को मुस्तजाब फरमा। ज़रूर आमीन कहिएगा। मालिक हर दुआ की दुआ वारिस कुल हुसैन के ज़हूर में ताजील फरमा। इतनी बुलंद सलवात पढ़िए कि यहीं बैठे बैठे दुआएं कबूल हो जाए। अज़ान आली बेदार हैं, समात मुतवज्जे हैं, तो मुझे इजाज़त दें, मैं बात शुरू करना चाह रहा हूँ। थके हुए तो नहीं? बिस्मिल्लाह। ज़्यादा ज़हमत नहीं है और बात मुश्किल भी नहीं है। फ़ज़ाइल का पहला जुमला है, भाई मेरी तरफ देखिएगा। फ़ज़ाइल का पहला जुमला, लेकिन जुमला पढ़ने से पहले दो लफ्ज़ हैं। एक है लफ्ज़ आफत, एक होता है आफियत। आफत मुसीबत को कहते हैं, अचानक आने वाली परेशानी को कहते हैं। आफियत निजात को कहते हैं, बच जाने को कहते हैं। लो लफ्ज़ समझा के फ़ज़ाइल का पहला जुमला कहने लगा हूँ। कायनात की हर आफत जिसके नाम के सदके आफियत में बदल जाए उसे हुसैन कहते हैं। क्या बात। आप ये शादी, ये आपको पता है कि अरबाइन के दिन है, चहलुम के दिन है, और हर अली वलीउल्लाह पढ़ने वाले हर अज़ादार की तमन्ना होती है कि ये दिन हो तो बंदा करबला में। भाई तवज्जो चाहिए मुझे आपकी। कोई रवायती गुफ्तगू नहीं है, मेरा घर है, यहाँ कोई ज़ाकिरी मनवाना मकसद नहीं है, बस दो चार बातें करनी है जो आपकी समझ में आ जाए इंशाअल्लाह। हर बंदे की तमन्ना होती है कि ये दिन हो तो बंदा करबला में हो। ये करबला जो लफ्ज़ है, ये दो लफ्ज़ों का मुरक्कब है, मजमूआ। करबो बला। करब कहते हैं मुसीबत को, बला कहते हैं आफत। तवज्जो चाहिए मुझे। इसे करबो बला मिला के पढ़ो तो करबला। इसे करबला इसलिए कहते हैं कि जब से ये जमीन है तब से जो भी इस जमीन से गुजरा है उस पर मुसीबत भी आई है। तवज्जो नहीं है आपकी? क्या बात है। उस पर मुसीबत आई, उसे तकलीफ का सामना हुआ। तारीख़ करबला को जो बंदा पढ़ चुका है वो मेरी तायीद करेगा, और जिसने नहीं पढ़ी वो जाके पढ़ ले और मेरी बात की तसल्ली कर ले। इस जमीन से जो नबी भी गुजरा है तो जख्मी हो के गुजरा है। पता नहीं आपके सरंग में सुन रहे हैं, बात है जो मैं बहुत बड़ी कर गया हूँ। जो नबी भी शायद इस जमीन से गुजरा है जख्मी हो के गुजरा है।
حالانکہ ابھی حسین نہیں آیا لیکن اللہ نے نذرانہ پہلے لے لیا ہے۔ آباد رہو، سلامت رہو۔ کیا بات، سمجھ گئے؟ پتہ چلا کہ یہ وہ زمین تھی جو بھی اس زمین پہ آتا تھا اس پہ مصیبت آتی تھی۔ پھر اس زمین کو حسین نے آباد کیا۔ لوگ کتنا بولو گے، قیامت تک بولتے رہو، میرا جملہ پھر بڑا ہے۔ اس زمین پہ جو بھی آتا تھا اس پہ مصیبت آتی تھی، پھر اسے حسین نے آباد کیا۔ تو فرق کیا ہے؟ پہلے جو کربلا جاتا تھا اس پہ مصیبت آتی تھی، اب جس پہ مصیبت آتی ہے وہ کربلا چلا جاتا ہے۔ آباد رہو جی، سلام۔ اتنا بھی بولتے رہے تو گزارا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جو دو چار بندے چپ ہیں، اللہ جانے شاید آگے کہیں جا کے وہ بولیں گے میرے ساتھ۔ توجہ ہے حضور؟ حسین نے کربلا میں کیا ہے۔ لو یہ ایک جملہ اگر میں سمجھا گیا تو میرے آنے کا مقصد ہے۔ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ حسین آیا خیمے لگا کے چلا گیا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ حسین نے کربلا کے بیابان کو کارخانہ بنا لیا تھا۔ کوئی بندہ سمجھتا ہے تو ضرور بولے، اور جو سمجھ کے نہ بولا پھر مجھے افسوس اس بندے پہ ہوگا۔ حسین نے کربلا کے بیابان پہ، حسین نے کربلا کے ریگستان پہ، حسین نے کربلا کے صحرا پہ کارخانہ لگایا۔ آپ کارخانے کے شہر میں رہتے ہیں، آپ سے بہتر کارخانے کی تعریف کوئی نہیں جانا۔ آپ کے ہاں کارخانے ہیں، وہاں دھاگا آتا ہے، اسے کپڑا بنا کے لوٹا دیا جاتا ہے۔ جو کارخانہ حسین نے لگایا، ایک ہاتھ نیچے رہ گیا، میرے جملے کی قیمت نہیں ہے۔ جو کارخانہ حسین نے لگایا وہ بڑا عجیب تھا۔ حسین انسان لیتا رہا، علیہ السلام بناتا رہو جی، شاہری بڑے نے ہاتھ پیر کی ذاکری پہ مجھے یقین نہیں ہے، ہاتھ پیر میں مارتا ہے، لفظ ہی ہیں۔ علامہ اظہر زیدی اللہ مقامہ نور اللہ مرکزہ، وہ کہتے تھے لفظ بڑا ہونا چاہیے، جملے میں زور ہونا چاہیے، آواز میں نہیں۔ تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ میرے جملوں میں زور ہوگا، آواز کی ضرورت نہیں ہے۔ حسین انسان لیتا رہا، علیہ السلام بناتا تھا۔ حسین نے حبیب لیا، علیہ السلام بنا دیا۔ حسین نے جون لیا، علیہ السلام بنا دیا۔ حسین نے مسلم ابن اوسجہ لیا، علیہ السلام بنا دیا۔ اچھا، یہ تو سارے پیچھے سے حسین کے ساتھ تھے نا، 2 لمحے کا حر بھی حسین نے لیا ہے تو کم از کم علیہ السلام بات رہو، سلام۔ اب بھی حسین کا اختیار سوچو گے، یاد رکھنا علیہ السلام یا اللہ بناتا ہے یا حسین بناتا ہے۔ سلامت۔ اچھا، یہ کارسازی ہم نے نہیں دیکھی، کیونکہ جب کربلا تھی ہم پتہ نہیں کہاں تھے، لیکن ایک کارسازی حسین کی ہم نے دیکھی ہے۔ اب جتنے گنہگار ہیں وہ ضرور توجہ کریں، اور جو بندہ اپنے اعمال پہ مطمئن ہے وہ بے شک چپ رہے، اور جس کا آسرا ہی حسین اس پہ بولنا واجب ہوگا۔ ایک کارسازی ہمیں حسین کی دیکھنی ہے، وہ کیا؟ محشر کے دن کچھ حسین کے ماتمی اتنے بڑے گنہگار ہوں گے کہ کبریائی بھی ان سے منہ موڑ لے گی۔ اب ذرا سوچو، جس سے اللہ منہ موڑ دے اس کا حشر کیا ہوگا؟ اب وہ حیران پریشان کہ اللہ کی جود و سخا نے بھی ہم سے منہ موڑ لیا، اب ہم جائیں تو جائیں کہاں؟ اچانک ان کے کانوں میں آواز پڑے گی کہ اللہ کی بارگاہ میں آخری اپیل کو حسین کہتے ہیں۔ زندگی ہم آپ تھک گئے ہیں تو پھر میں چھوڑ دیتا ہوں، اگر آپ نے سننا ہے تو میں نے سنانا ہے، پڑھنا برائے پڑھنا مجھے نہیں آتا، نہ میرا مقصد ہے۔ آپ کے ہاتھ اٹھیں گے، آپ کی آواز آئے گی تو میں پڑھتا رہوں گا۔ اللہ کی بارگاہ میں آخری اپیل کا نام حسین ہے۔ تب وہ گنہگار فرشتوں سے پوچھیں گے حسین کہاں ہے؟ تب فرشتے بتائیں گے وہ جو سامنے مسند ولایت پہ براجمان ہے وہی تو حسین ہے۔ سلامت رہے وہ ہاتھ جو حسین کے سر پہ اٹھا، وہ جو مسند ولایت پہ جج بن کے بیٹھا ہے وہی تو حسین ہے۔ تب وہ سارے حسین کے سامنے جا کے کہیں گے حسین ہم وہ گنہگار ہیں، ہم سے اللہ کے جود و کرم نے بھی منہ موڑ لیا، گنہگار کتنے بھی ہوں ماتمی تو تیرے ہیں نا۔ حسین انہیں تھوڑا سا جگہ میں دو چار لفظ کہہ دوں، کتنے بھی گنہگار ہوں ماتمی تو تیرے ہیں۔ تب حسین عجیب سوال کرے گا، حسین کہے گا پریشان کیوں ہو، وہ خاک کربلا کہاں ہے جو تمہارے کفن میں رکھی گئی؟
हाय हाय हाय, चाहना यार खुदा की। वाह, वाह, वाह। वो खाके करबला कहाँ है जो शायद तुम्हारे कफन में रखी गई? वो सारे गुनहगार कहेंगे मौला हमारे दामन में है, हमारे दामन में है। हुसैन कहेगा खाके शिफा के होते हुए परेशान होने की जरूरत नहीं। जो बंदा हुसैन को हुसैन मानता है, बोलना उसने है। जो हुसैन को सोचता है वो चुप रहे, उसका चुप रहना मुझ पे एहसान है। हुसैन कहेगा खाके शिफा के होते हुए परेशान होने की जरूरत नहीं, जाके उसी कतार में खड़े हो जाओ। अगर अल्लाह ने जन्नत दे दी तो ठीक है, वरना ये खाके शिफा ले आना, मैं एक निगाह से तुम्हें बहलोल बना दूंगा। आबाद रहो सलामत। ये गुफ्तगू सारा शिया सुन्नियों के लिए। क्या बात। याद रखिए, दिल आजारी करना ये कतन शियत नहीं है। दुनिया ये समझती है कि शिया साहब रसूल के मुनकिर हैं। ये मैं मिंबर पे खड़ा हूं, सबसे बेहतर असहाब को माना ही शियों ने। वाह वाह वाह। उसकी दलील ये है कि पूरी दुनिया ने जोर लगा लिया, हमने यजीद को लानतुल्लाह ही कहा है, रजी अल्लाह नहीं कहा। आबाद रहो जी, सलामत रहो। हमारे यहाँ सलमान जैसे रजी अल्लाह होते हैं। वाह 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 वाह। जितने शिया सुन्नी बैठे हो, मेरी गुफ्तगू सबके लिए, किसी एक मसलक के लिए नहीं है। मैं एक निगाह से तुम्हें बहलोल बना दूंगा। हो सकता है कोई बंदा सोचे कि भाई हुसैन बहलोल कैसे बना सकता है। तारीख में एक वाकया गुजरे, अगर तवज्जो है तो आपको सुनाऊं। इरादा है, दो मुज्तहिद आपस में बहस उनकी हो गई। एक कहता है कि सलमान अफजल है। वाह वाह। जानिएगा खुदा की, बड़ा दर्जा है सलमान का, वाह वाह। कोई मामूली दर्जा नहीं। सरकार फरमाते हैं ईमान के 10 दर्जे हैं, 10वें पे सलमान है। वाह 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 वाह। तवज्जो है, 10वें दर्जे पे वो कहता है सलमान अफजल, दूसरा कहता नहीं अब्बास अफजल। वाह वाह। अब दोनों मुजतहिद थे, जहां मुजतहिद हो वहां हम जैसे तो बात ही नहीं कर सकते। वाह वाह। उनकी बहस होती रही, वो अपने दलाइल देता रहा, ये अपने देता रहा। और जब उलमा की बहस हो ना तो नतीजा नहीं निकलता। वाह वाह वाह। पता नहीं कौन समझा, क्योंकि उन्हें भी 1000 बातें आती हैं, उन्हें भी आती हैं। नतीजा निकला कोई नहीं, अपने अपने घरों को चले गए। वो जो कहता था ना सलमान अब्बास से अफजल है, वो जब सोया तो ख्वाब में हुसैन की मां आ गई। आपने जागना है, खुदा के वास्ते मैं इतना बड़ा नतीजा आपके सुपुर्द करने लगा हूं जो बंदा जाग रहा है। ख्वाब में हुसैन की पाक अम्मा आ गई, बीबी जलाल में थी। बीबी ने कहा उठ, आज क्या बहस करता रहा? कहा बीबी बस मैंने यही कहा है तेरी दहलीज का सलमान अब्बास से अफजल है। बीबी ने कहा तेरे पास दलील क्या है कि अब्बास से सलमान अफजल हो सका? बीबी बात सिर्फ ये है कि सलमान की 600 साल उम्र है। वाह वाह वाह। भाई आपने गौर नहीं की? क्या बात। अहले सुन्नत की किताब अल असाबा फी तमीज़ सहाबा, अहले सुन्नत की किताब रियाजुन नज़रा फी मनाक़िब अशरा मुबशरा, दोनों किताबों में लिखा है असलमान बिल बतख्शान मिन हवारियीना ईसा इब्न मरियम। सलमान बिन बतख्शान ईसा के सहाबियों में से था। अब आप अंदाजा कीजिए, काना सलमान बिन बतख्शान मिन हवारियीना ईसा इब्न मरियम, जो ईसा इब्न मरियम का सहाबी हो तो रसूल के जमाने में यानी कम से कम 600 साल उम्र बनती है सलमान की। कभी भी उसने 600 साल इबादत की, अब्बास ने सिर्फ 32 साल। बस इस बुनियाद पे मैंने कह दिया सलमान अफजल है, अब्बास अफजल नहीं है। बीबी के चेहरे पे जलाल आया। अब मैं समझाना चाहता हूँ हुसैन बहलोल कैसे बना सकता है। बीबी के चेहरे पे जलाल आया। बीबी ने कहा आज के बाद ये बहस ना करना, तुझे अगर पता नहीं अब्बास क्या है तो चुप रहना था। कहा बीबी तू बता दे अब्बास क्या है। बीबी ने कहा बस इतना समझ ले, मेरा अब्बास अगर एक निगाह करम जमीन पे डाल दे सारी मखलूक को सलमान बना दे। सलाम दिएंगे आप भाई। सलमान बहलोल से बहुत अफजल है। लेकिन एक जुमला कहना चाहता हूं, दावत फिक्र है सबके लिए। उस अली को तो किसी के साथ ना तोलो जिसका नौकर मट्टी से जन्नत खल्क करता हो। बैठे हैं, बात है जो मैं कर गया। भाई अली से बराबरी करनी बात की बात, अली के नौकरों की बराबरी करके दिखा।
ہاں میں نے قرآن میں پڑھا عیسیٰ دعویٰ کر رہا انی اخلق لکم من الطین کہیۃ الطیر. عیسیٰ کہتا ہے میں مٹی سے پرندے خلق کرتا ہوں. ہاں واہ واہ عیسیٰ کو مٹی ملے تو وہ پرندہ خلق کرتا ہے, بہلول کو مٹی ملے وہ جنت بنا دیتا ہے. واہ واہ اسے نہیں سمجھ آئی تو میں آخری لفظ اس جملے پہ میں سمجھا دوں تھوڑا سا اور. پرندہ فانی ہے, جنت فانی نہیں. واہ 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 پتہ نہیں آپ کہاں بیٹھے ہیں. بھئی عیسیٰ نبی ہو کے فنا کو خلق کر رہا ہے, علی کا نوکر بقا بنا رہا ہے. واہ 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 تو علی کو علی مانو, کسی سے مقابلہ نہیں ہے علی کا. علی نفس پیغمبر ہے, علی نفس رسول ہے. واہ واہ کون ہے حسین؟ فرمایا میں ایک نگاہ سے تمہیں بہلول بنا دوں. بہلول بغداد کی مٹی سے جنت بناتا تھا, تم خاک شفا سے جنت بنا لینا. آپ کی زندگیاں ہوں, آپ کی سلامتی. حسین وہ کارساز ہے جو بنانے پہ آئے تو کربلا کی خاک کو قرآن بنا دیتا ہے. واہ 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 جسے نہیں سمجھ آئی اس سے مجھے معافی. قرآن کسے کہتے ہیں بھئی؟ توجہ, میں نے قرآن سے پوچھا قرآن تو کیا ہے؟ اس نے کہا میں بے مثل ہوں. میں نے خاک شفا سے پوچھا تو کیا ہے؟ اس نے کہا میں بھی بے مثل ہوں. واہ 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 جی واہ. توجہ, قرآن کہتا ہے میں بے مثل, خاک شفا کہتی میں بے مثل. قرآن کہتا ہے مجھ میں 14 سجدے ہیں. واہ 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 جی واہ, کیا بات. قرآن کہتا ہے مجھ میں 14 سجدے ہیں. خاک شفا کہتی ہے مجھ میں 18 مسجود رہتے ہیں. واہ واہ پڑھ گیا جو مجھے. خاک شفا کہتی ہے مجھ میں 18 مسجود رہتے ہیں. کسی کو حسن سجدہ کرنے آتا ہے, واہ واہ واہ, کسی کو وفا سجدہ کرنے آتا ہے, اور کوئی تو ایسا ہے جسے سجدہ بھی خود سجدہ کرنے آتا ہے. واہ واہ واہ. آپ کی زندگی حسین 14 میں بھی ہو تو لا شریک ہوتا. واہ واہ. لا شریک کسے کہتے ہیں؟ جس جیسا کوئی دوسرا نہ ہو. آدم سے لے کے مہدی تک حسین ایک. بھئی آخر وجہ کیا ہے؟ سوچنا چاہیے. اس کی پرکار مشیت نے کئی محمد بنائے, واہ واہ. اس نے کئی علی بنائے. آپ سوچ میں پڑ گئے. بھئی محمد خود محمد باقر یہ بھی محمد. ویسے تو رسول نے خود کہہ دیا تھا ہمارا پہلا بھی محمد, ہمارا آخری بھی محمد, ہمارا درمیان والا بھی محمد, ہم سارے کے سارے محمد. ان محمدوں میں بھی کچھ محمد تھی. آپ کی خیر ہو تو سمجھ کے اٹھا ہو. ان محمدوں میں بھی کچھ محمد تھی. محمد باقر دوسرے, اور بھی گن لے. محمد تقی تیسرے, محمد مہدی چوتھے. علی بھی اللہ نے ایک نہیں بنایا, ایک علی خود علی, دوسرا عباس ہو بہو علی, تیسرا سجاد علی, چوتھا اکبر علی, پانچواں اصغر علی, توجہ, چھٹا رضا علی, ساتواں نقی علی. ایک بندہ مجھ سے کہتا ہے جی آپ شیعہ کافر ہو. میں نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا آپ علی کو اللہ مانتے ہیں. میں نے کہا اس بات پہ پکے رہنا, مجھے بتا اللہ کتنے ہوتے ہیں؟ اس نے کہا ایک. میں نے کہا جس گھرانے کو ہم مانتے ہیں وہاں علی 7 ہیں. جسے سمجھ آئی, جس گھرانے کو ہم مانتے ہیں وہاں علی 7 ہیں, وہاں علی ایک نہیں ہے. ہم اللہ کو اللہ مانتے ہیں, علی کو علی مانتے ہیں. یہ مہربانی کرنا ہم. اس کی پرکار مشیت نے 4 محمد بنائے, کئی علی بنائے. اس نے حسن بھی 2 بنائے, ایک حسن مجتبہ, ایک حسن عسکری. اب یہ جملہ جاگ کے سننا, میری گفتگو کا حاصل جملہ ہے. پتہ چلا جب بھی اس کی پرکار مشیت حرکت کرتی ہے وہ کئی محمد بناتا ہے, وہ کئی علی بناتا ہے. اس نے حسن بھی 2 بنائے, اس نے ایک حسین بنایا, دوسرا نہیں بنایا. سلامت رہو جی, بس کلوز کرنے والا. اس نے ایک حسین بنایا, دوسرا نہیں بنایا. اب یہ سوچنا چاہیے کہ ایسا کیا تھا کہ جس کائنات میں کئی محمد سما گئے, اس میں ایک حسین آیا, دوسرے کی جگہ نہ رہی. تھکے جی, بسم اللہ, دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. لے جی, اب کسی بندے کو تکلیف ہوتی ہے, ہو کوئی برداشت کرتا ہے کرے. میں حسینیت پہ آخری فضائل کا جملہ پڑھ کے 2-4 جملے مصائب کے پڑھ کے منزل تمام کرنے والا ہوں. کوئی تو ایسا کام ہے نا
جو صرف حسین نے کیا، ہائے ہائے واہ واہ جس کی وجہ سے پھر کوئی دوسرا حسین نہ ہو سکا۔ اب تھوڑا سا آپ جاگیں گے تو میں وہ جملہ کہہ سکتا ہوں، ورنہ جملہ وہ کہا نہیں جا سکتا۔ کلیجے بھی مضبوط رکھنے ہیں، برداشت بھی آپ نے پوری رکھنی ہے، اور پھر حسین کو سنا ہی حوصلے والوں سے جاتا ہے۔ حسین کو سننا حوصلے کا کام ہے۔ ایسا کیا ہے جو صرف حسین نے کیا، باقی 13 حجتوں نے بھی نہیں کیا؟ میں نے وہ کام تلاش کیا، جاگنا۔ باقی 13 وہ ہیں جن سے اللہ کہتا رہا مانگو کیا چاہیے میں دیتا ہوں۔ واہ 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 کیا بات ہے۔ باقی 13 وہ ہیں جن سے اللہ کہتا رہا مانگو کیا چاہیے میں اللہ دیتا ہوں۔ ایک حسین ہے جو کربلا کے ٹیلے پہ اس سے کہہ رہا تھا مانگ کیا چاہیے میں حسین دیتا ہوں۔ کیا بات ہے۔ اچھا اس نے بھی ایک قانون بنایا ہے، جب اس نے 13 کو دیا، یہ بات پسند آ رہی ہے جی؟ ماشاءاللہ آپ ذرا مشکوک دکھائی دے رہے ہیں، تھوڑا سا مسکرائیے۔ 13 جو تھے ان میں اور حسین میں ایک فرق جو میں بتا سکا، ویسے فرق اور بھی ہے، پوری توجہ، لیکن جب اللہ نے ان 13 کو دیا، ان کو دینے میں اللہ نے ایک قانون رکھا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ اللہ کہتا ہے میں تمہیں تب تک دوں گا جب تک تم راضی نہ ہو جاؤ۔ واہ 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 جاگنا خدا کی، کیا بات۔ میں تمہیں تب تک دوں گا جب تک تم راضی نہ ہو جاؤ۔ پتہ چلا کہ جب تک یہ راضی نہ ہو جائیں تب تک وہ دیتا رہے گا۔ واہ واہ اب جتنے بندے بیٹھے ہو سارے تائید بھی کرنا، سر نہیں ہلانا، بات صحیح ہو تو زبان سے بولنا، غلط ہو تو اٹھ کے بولنا۔ واہ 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 اور یاد رکھیے گا کوئی بات سوال ہو میری گفتگو کے متعلق، ویسے نہیں، ویسے پھر کرنا ہو تو بیٹھے، میری گفتگو پہ کوئی سوال ہو تو دل پہ نہیں رکھنا، سامنے کھڑے ہو کے سوال کرنا ہے، کیونکہ یہ سلونی والوں کا منبر کیا بات۔ بقطع یہ نہیں ہے کہ میں چوک میں پڑھ رہا ہوں تو میں غلط پڑھوں گا، نہیں، میں اپنے حرف کا ضامن ہوں۔ کیا بات۔ یہاں بھی اب پڑھتے ہوئے بھی اور پڑھ کے جانے کے بعد بھی آخری دم تک اپنے ایک ایک لفظ کا ضامن ہوں۔ کیا بات۔ پوری ذمہ داری سے بات ہوگی۔ اللہ کہتا ہے میں تمہیں تب تک دوں گا جب تک تم راضی نہ ہو جاؤ، تو پھر تب تک تو دینا پڑے گا نا جب تک یہ راضی نہ ہو جائے۔ اب کیسے پتا چلے کہ 14 راضی کہاں ہوں؟ واہ واہ بھئی جب تک نعمتیں آتی رہیں سمجھ لو بھی راضی نہیں ہوئے، اور جہاں نعمتیں تمام ہو جائے سمجھو 14 راضی ہو گئے۔ واہ واہ نماز آ گئی یہ راضی نہیں، روزہ آ گیا، حج آ گیا، زکوٰۃ آ گئی، راضی کہاں ہوئے؟ جہاں نعمتیں تمام ہوئی، جہاں نعمتیں تمام ہوئی وہی راضی ہوئے۔ لکھوں تک صحرا میں رسول نے علی کا ہاتھ بلند کر کے کہا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ علی کی ولایت کا اعلان ہوا، 14 راضی ہو گئے، آیت آ گئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، دین مکمل ہو گیا، نعمتیں تمام ہو جی۔ حسین نے بھی یہی قانون اس کے ساتھ رکھا، بارہا اس نے کہا حسین بس کر۔ واہ واہ یار آپ نے غور ہی نہیں کیا، میں کتنا لفظ کہیں گا۔ بارہا اس نے کہا حسین بس کر۔ حسین نے کہا تجھے تیرا قانون یاد ہے نا، تو تب تک دیتا رہا جب تک وہ راضی نہ ہو گئے۔ حسین تب تک بس نہیں کرے گا جب تک تو خود نہ کہہ دے میں راضی ہو گیا۔ تو حسین نے تلوار میان میں کب رکھی؟ جب اس نے کہا ارجعی الی ربک راضیۃ، سلامت آ جا واپس میں راضی ہوں۔ 13 دفعہ حسین سے اللہ نے خطاب کیا کربلا میں، 13 دفعہ، کبھی توقیع آئی حسین بس کر۔ حسین نے کہا پروردگار ابھی حسین نے جو تجھ سے عشق کیا اس کے جنون کا جوہر تو دکھائے ہی، ابھی بس کیسے کریں؟ کبھی فرشتے آئے، راحیل فرشتہ آیا اللہ کی طرف سے پیغام لے کے، حسین اللہ کہتا بس کر۔ یہ راحیل فرشتہ تھا، جسے نہیں پتا میں اس تعارف کرا دوں،
जिस दिन अली और बतूल का निकाह हुआ था, इसराइल फरिश्ते ने चौथे आसमान पे बैतुल मामूर पे बैठ के दोनों का निकाह का खुतबा पढ़ा था। वाह वाह वाह। क्योंकि अली का निकाह 11 जगह पे हुआ खुतबे के। ये राहील फरिश्ता था जिसने चौथे आसमान पे खुतबा दिया था। इसने आके कहा हुसैन ने निगाह भर के भी नहीं देखा। जिब्रील आया फरिश्तों की कतार लेके, हुसैन ने देखा ही। फुतरुस को भेजा अल्लाह। जिसे पता हो कि फुतरुस किसे कहते हैं। वाह वाह वाह। अच्छा नहीं पता तो जो आयत पढ़ी है इसका तर्जुमा करके फुतरुस बता देता हूं। अल्लाह कहता है कुल मम बियदिही मलकूतु कुल्लि शै हुवा युजीरु वला युजारु अलैह। ऐ मेरे हबीब, अल्लाह के सिवा कौन है? हर शय की बादशाहत जिसके हाथ में है। वहुवा युजीरु वला युजारु अलैह। अल्लाह कहता है जिसे मैं पनाह ना दूं उसे कोई पनाह नहीं दे सकता। वाह वाह वाह। जिसे मैं अपनी पनाह से निकाल दूं उसे कोई पनाह नहीं दे सकता। सारे मिलकर मेरा साथ दो, उस ज़ाते किब्रिया से सवाल करे, परवरदिगार तू सच्चा, तेरा कुरान सच्चा, तेरा कलाम सच्चा, लफ्ज लफ्ज सच्चा, हर्फ हर्फ सच्चा। तूने दावा किया कि जिसे मैं पनाह ना दूं उसे कोई दे नहीं सकता मालिक, लेकिन जो हमने देखा झूठ वो भी नहीं। तूने फुतरुस को अपनी पनाह से निकाला, हुसैन ने पनाह में ले लिया। वाह वाह वाह। जिंदगी आपकी, तूने फुतरुस को अपनी पनाह से निकाला, हुसैन ने पनाह में ले ली। या तो माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला ये कहो कि जो अल्लाह ने कहा वो कर ना सका, वरना फिर ये मान जिसे हुसैन पनाह में ले ले समझ ले अल्लाह की पनाह में आ गया। वाह वाह वाह। हुसैन की पनाह ही अल्लाह की पनाह है। अब पता चला मोइनुद्दीन चिश्ती ने क्यों कहा था दीन अस्तु हुसैन दीन पनाह। वाह वाह। सलामत वाह वाह। ये फुतरुस जब आया, हुसैन बादशाह ने बड़ा अजीब जुमला कहा, अल्लाह की तरफ से आया हूं। अल्लाह कहता बस कर। हुसैन ने कहा फुतरुस तुझे याद है तेरे बालों पर जल गए थे, मेरे झूले ने दिए थे, दिए थे ना? तुझे याद है तेरे बालों पर जले थे, मेरे झूले ने दिए थे। लेकिन फुतरुस ये अल्लाह और हुसैन के दरमियान जो इश्क की आग जल रही है, इसके बीच ना आना, अगर इसमें जल गया तो फिर नहीं मिलेगी। सलामत रहो, आबाद रहो। बस मैं नतीजा दूं। उसने पूछा हुसैन, अब खुद मुखातिब हुआ, उसने कहा हुसैन कहां बस करेगा? एक बंदे का हाथ नीचे रह गया, मैंने पढ़ा ही कुछ नहीं। हुसैन कहां बस करेगा? हुसैन ने कहा जब तक तू मुझसे वादा ना कर ले मेरे हर एक शिया को बख्श देगा। आबाद रहो जी। सलामत।